आइए अपने आप को कलाम खुदा के लिए तैयार करें। जमात में से आज़ादी है जिस किसी को खुदावंद का रूह भारता है, दुआ में रहनुमाई कीजिए। कलाम मुकद्दस में से आज जिस विर्द का इंतखाब किया गया है बहुत ही मशहूर विर्द है ये, और गाहे बगाहे इसका जिक्र जो है वो होता रहता है। और खुदावंद यीशु मसीह के बहुत ख़ास और करीबी जो रोया है उसके साथ ये विर्द जो है मुंसलिक है। आइए निकालें मेरे साथ मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखे जाने वाला खुदावंद यीशु मसीह का अंजीली बयान, उसका 16वां बाब, उसकी 13वीं आयत से लेकर 20वीं आयत तक कलाम मुकद्दस में से हम पढ़ेंगे। मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखा जाने वाला खुदावंद यीशु मसीह का अंजीली बयान, उसका 16वां बाब, उसकी 13वीं आयत से 20वीं आयत तक कुछ इस तरह मरकूम है। जब यीशु कैसरिया फिलिप्पी के इलाका में आया तो उसने अपने शागिर्दों से ये पूछा कि लोग इब्ने आदम को क्या कहते हैं। उन्होंने कहा, बाज यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला कहते हैं, बाज एलिया, बाज यर्मिया या नबियों में से कोई। उसने उनसे कहा, मगर तुम मुझे क्या कहते हो? शमौन पतरस ने जवाब में कहा, तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। यीशु ने जवाब में उससे कहा, मुबारक है तू शमौन बरयूना, क्योंकि ये बात गोश्त और खून ने नहीं बल्कि मेरे बाप ने जो आसमान पर है तुझ पर जाहिर की है। और मैं भी तुझसे कहता हूं कि तू पतरस है, और मैं इस पत्थर पर अपनी कलीसिया बनाऊंगा और आलमी अरवा के दरवाजे उस पर गालिब ना आएंगे। मैं आसमान की बादशाही की कुंजियां तुझे दूंगा, और जो कुछ तू जमीन पर बांधेगा वो आसमान पर बंधेगा, और जो कुछ तू जमीन पर खोलेगा वो आसमान पर खुलेगा। उस वक्त उसने शागिर्दों को हुक्म दिया कि किसी को ना बताना कि मैं मसीह हूं। खुदावंद इस कलाम मुकद्दस के वसीला से मुझे और आप सबको बड़ी बरकतों से नवाजें। आइए दुआ करें। कदुसियत के मालिक इब्राहिम, इसहाक, याकूब के खुदावंद मसीह यीशु में हमारे बाप, तू ही इज्जत, बुजुर्गी, हम दोस्ताश के लायक खुदावंद है। ऐ खुदावंद, माबूदों में कौन है जो अपने तकद्दस के बस जलाली और अपनी मदा के सबब से रोक वाला और साहिब करामात है। ऐ खुदावंद यीशु मसीह के खून की बुनियाद पर मैं तेरे कदमों में हूँ और तुझे सिजदा करता हूँ। मेरी कमजोरियों से खुदावंद तू वाकिफ है। दरख्वास्त करता हूँ मेरी कमजोरियों को अपने जोर में बदल दे। पाक रूह की जो कामिल उस्ताद है खुदावंद, सहायता मैसर हो। ऐ खुदावंद, मेरा रूह जान जिस्म है खुदावंद उसके कब्जा में रहे, और ऐ खुदावंद तू हमसे हम कलाम हो। मसीह यीशु की खातर हम सबकी जिंदगियों की तकवीयत, बहाली और ऐ खुदावंद तरक्की और कामरानी के लिए खुदावंद आज का कलाम है खुदावंद हमारी जिंदगियों में है खुदावंद फलदार साबित हो। मसीह यीशु की खातिर ये चाहता हूं, आमीन। आज जिस बात के बारे में हम सीख रहे हैं वो है 14वीं आयत में, 14वीं और 15वीं आयत में।
उन्होंने कहा बाज यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले हैं, बाज एलिया, बाज यर्मिया या नबियों में से कोई। उसने उनसे कहा मगर तुम मुझे क्या कहते हो? शमौन पतरस ने जवाब में कहा तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। आज जिस बात के बारे में हम सीख रहे हैं वो है उन लोगों का इकरार जो दुनिया के अंदर है और उन लोगों का इकरार जो दुनिया के अंदर तो है लेकिन वो किसी और दुनिया के अंदर जो है वो रहने के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो आज जिस बात के बारे में हम सीख रहे हैं वो है लोग क्या कहते हैं और तुम क्या सोचते हो। लोग क्या कहते हैं और तुम क्या सोचते हो। खुदावंद यीशु मसीह अरसा 3 साल से अपने शागिर्दों के साथ है और मुख्तलिफ जगहों के ऊपर वो कलाम सुना रहे हैं, बातें कर रहे हैं, तमासील में मौजज़ात के जरिए से, शिफा के जरिए से वो अपनी मौजूदगी का एहसास दिला रहे हैं। बहुत दफा मसीह के टॉपिक के ऊपर, मजमून के ऊपर बात हुई लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने इसके ऊपर जो है बहुत गहरी बात की लेकिन अपने आप को जाहिर नहीं किया कि मैं मसीह हूं। लेकिन कैसरिया फिलिप्पी के अंदर आकर उन्होंने शागिर्दों के ऊपर पहली बार ये राज जो है, ये भेद जो है खोल दिया और अपने शागिर्दों से कहने लगे इतने दिनों में, इतने सालों में, इतने माह में आपने क्या देखा कि लोग मुझे क्या समझे हैं। उन्होंने मुझे किस तरह परखा है, उन्होंने मुझे किस तरह देखा है। तो 3 तरह के लोग हमें इस जगह पर मिलते हैं जिन्होंने खुदावंद यीशु मसीह की जिंदगी को, उसके काम को और उसकी उस जगह पर मौजूदगी को चंद अफाल से जोड़ने की कोशिश की है। लोग हमें हमेशा अपनी खुशी के तहत देखना चाहते हैं और उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह को भी अपनी खुशी के तहत जो है देखा। जब खुदावंद ने कहा लोग इब्ने आदम को क्या कहते हैं तो पतरस कहने लगा कुछ का ख्याल है कि यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला जो है वो जी उठा है। ये वो है, ये वो लोग थे जो यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के बारे में खुदावंद यीशु मसीह के लिए सोच रहे थे। ये वो लोग थे जो रोम की हुकूमत से तंग आए हुए थे। उन्होंने यूहन्ना अस्तबादी को पहली बार इस तरह बोलते हुए देखा अल्लाह हुकाम के साथ कि उनके दिल खुश हो गए, लेकिन उनकी उम्मीदों पर जल्दी जो है वो पानी फिर गया जब उसको कत्ल कर दिया गया। और फिर उन्होंने एक ऐसे ही जोशीले, जवान और कौम को प्यार करने वाले शख्स की तरफ आंखें अपनी लगाई और वो यीशु मसीह को यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले की रूह में देखने लगे। और दूसरे लोग थे जो खुदावंद यीशु मसीह को एलिया समझ रहे थे। ये वो लोग थे जो अपनी कौम की क़यादत से उकता चुके थे, यहूदी हाकिमों से तंग थे, ये कहानत से तंग थे। यहूदियत के अंदर 2 तरह के औहदे जो हैं वो काम करते हैं। एक चरवाहा जो है वो सियासी है और एक चरवाहा जो है वो मजहबी है। सियासी चरवाहा बादशाह है यहूदा के कबीले से
اور مذہبی چرواہا جو ہے وہ کہانت ہے لاوی کے قبیلہ سے۔ اور اس وقت جب روم کی حکومت تھی تو یہ دونوں قیادتیں ایک اس طرح سے جو ہے وہ ایک دوسرے میں گھل مل گئی تھیں جس کی کلام مقدس اجازت نہیں دیتا۔ اگر آپ کلام مقدس کو پڑھیں تو کلام مقدس میں لکھا ہے خدا نے موسیٰ سے کہا نہ یہودا کا کوئی فرد اپنے سر پر امامہ رکھے گا اور نہ جو ہے لاوی کا کوئی شخص جو ہے وہ اپنے سر پر تاج رکھے گا۔ تو یہ دو قیادتیں جو ہیں ان سے اکتائے ہوئے لوگ جو ہیں وہ اس خلافت میں بول رہے تھے کہ یسوع مسیح جو ہے وہ ایلیا کی مانند ہے، ایلیا لگتا ہے، ایلیا کی طرح کام کرتا ہے، اور اس نے جس طرح اخیب کو جو ہے وہ اس نے جو ہے راہ پر لانے کے لیے 3 دن تک آسمان بند کر دیا، اور اسی کی صورت میں خداوند یسوع مسیح معجزات کر رہے ہیں، شفا دے رہے ہیں، مردے زندہ ہو رہے ہیں، کوڑی پاک صاف ہو رہے ہیں۔ اور جو تیسری قسم تھی یہ بحالی چاہتی تھی۔ اس کچھ ایسا طبقہ تھا جن کو اپنی قوم سے شکوے تھے، ان کو روم کی حکومت سے کچھ لینا دینا نہیں، وہ قصوروار ٹھہرا رہے ہیں اپنی قوم کو، ان کو یہودی حاکموں سے کوئی سروکار نہیں، وہ قصوروار ٹھہرا رہے ہیں اپنی قوم کو کہ جب قوم ٹھیک ہوگی، جب قوم چاہے گی تو ان سب کو پیچھے دھکیل سکتی ہے۔ اس لیے وہ یرمیہ کا پیغام سمجھتے تھے خداوند یسوع مسیح کے پاس، اس لیے وہ کہتے ہیں کہ بعض کہتے ہیں کہ یہ یرمیہ ہے، وہ لوگ جو چاہتے تھے کہ قوم کوئی فیصلہ کرے، جس طرح یرمیہ نے اپنی کتاب میں جو ہے وہ قوم کے اوپر بات چھوڑی۔ اگر آج تم خداوند کے حضور آتے ہو تو خدا اس سراب کو جو اس نے مسوپتامیہ سے اٹھایا ہے واپس لے جائے گا، لیکن اگر تم خدا کی طرف نہیں آتے تو میں تمہیں صلاح دیتا ہوں اپنے آپ کو مسوپتامیہ کے شہنشاہ کے حوالے کر دو، جان بچ جائے گی، مال بچ جائے گا، کیونکہ یہ سب خداوند کی طرف سے ہے۔ لیکن انہوں نے کچھ یرمیہ کی بات کو نہیں سنا، بلکہ انہوں نے اسور اور مصر کی طرف دیکھا کہ وہ مسوپتامیہ کے بادشاہ کے خلاف ہماری مدد کرے۔ تو خدا کلام مقدس میں کہتا ہے جس دوست کے پاس، یار کے پاس، اپنے چاہنے والے کے پاس یہ جائے گی نبوکت نظر مسوپتامیہ کا بادشاہ اس کو فتح کرے گا۔ لوگ چاہ رہے تھے، قوم اٹھے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کلام مقدس میں اس بات کی شہادت ہے کہ فقی فریسی کہنے لگے تم سے کچھ بن نہیں پڑ رہا، دیکھو جہاں اس کا پیرو ہو چلا۔ خداوند یسوع مسیح کی عام لوگوں میں مقبولیت اس قدر زور پکڑ رہی تھی کہ ہر ایک جو طبقہ ہے وہ اس بات سے پریشان تھا، سیاسی اور مذہبی دونوں لوگ اس بات سے پریشان تھے، لیکن خداوند کو ان باتوں سے کوئی خوشی نہیں تھی۔ وہ یہ دیکھنا چاہ رہا تھا کہ کیا جن کے میں درمیان ہوں، مجھے افعالی طور پر تو سمجھا گیا، مجھے میرے کام کے طور پر تو جانا گیا، کیا مجھے کوئی شخصی طور پر بھی جانتا ہے؟ کیا مجھ میں شخصی طور پر بھی کوئی دلچسپی رکھتا ہے؟
اس لیے انہوں نے اپنے شاگردوں سے پوچھا، تم مجھے کیا کہتے ہو؟ تم مجھے کیا سمجھتے ہو؟ تم میرے بارے میں کیا سوچتے ہو؟ تو پطرس 12 شاگردوں میں سے ایک، سب کی نمائندگی کرتے ہوئے خداوند کو کہتے ہیں، تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے۔ اور خداوند یسوع مسیح پہلا موقع ہے کہ پطرس کی بات کی تائید کرتے ہیں، اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں، یہ بات تجھے آسمان سے میرے باپ نے تیرے دل میں ڈالی ہے، یہ بات خون اور گوشت نے نہیں کہی، کیونکہ خون اور گوشت کیا کہہ رہا ہے؟ یہ ایلیا ہے، یہ یوحنا ہے، یہ یرمیا ہے، یہ نبیوں میں سے کوئی۔ اسرائیل کے حالات سدھریں گے، لیکن خداوند کہتے ہیں، یہ بات میرے باپ نے تیرے دل میں ڈالی، اور اس نے کہا، تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے۔ کیا ہے یہ مسیح؟ پرانے عہد نامے میں یہ اسرائیل کی امید ہے، اس لیے پطرس کہہ رہا ہے، تو اسرائیل کی امید ہے۔ اعمال کی کتاب اس کا 26واں باب 7ویں آیت اور 17 اور 18 آیت میں کچھ یوں لکھا ہے، اسی وعدے کو کے پورا ہونے کی امید پر ہمارے 12 کے 12 قبیلے دل و جان سے رات دن عبادت کیا کرتے ہیں، اسی امید کے سبب سے آئے بادشاہ یہودی مجھ پر نالش کرتے ہیں، اور میں تجھے اس امت اور غیر قوموں سے بچاتا رہوں گا جن کے پاس تجھے اس لیے بھیجتا ہوں کہ تو ان کی آنکھیں کھول دے تاکہ اندھیرے سے روشنی کی طرف اور شیطان کے اختیار سے خدا کی طرف رجوع لائیں، اور مجھ پر ایمان لانے کے باعث گناہوں کی معافی اور مقدسوں میں شریک ہو کر میراث پائیں۔ یہ باتیں پولس رسول اس وقت کہہ رہا ہے جب اس کو قید کر لیا گیا اور کیسر کے سامنے اس کو حاضر کیا گیا، اور اس پر بلیم یہ تھا، الزام یہ تھا کہ یہ لوگوں کو شریعت کے خلاف اکساتا ہے، اور وہ اپنے دمشق کے راہ پر جانے کے سارے حادثے کو، روداد کو بیان کرتا ہے، اور کیسر کو کہتا ہے کہ اسرائیل کے اندر یہ وعدہ ہے کہ تمہارے لیے ایک مسیح آئے گا، میں اسی وعدے کی تکمیل کے لیے بات کرتا ہوں، میں اسی مسیح کی خوشخبری ان کو دیتا ہوں جس کا میں ان کے تحت رہ کر پہلے مخالف رہ چکا ہوں۔ اور اسرائیل کی امید کا اقرار کرتے ہوئے پطرس کہتا ہے کہ تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے۔ اور دوسرے نمبر پر اسرائیل کا فدیہ ہے، مسیح اسرائیل کا فدیہ ہے۔ خروج کی کتاب اس کا 12واں باب 23ویں آیت میں، کیونکہ خداوند مصریوں کو مارتا ہوا گزرے گا، اور جب خداوند اوپر کی چوکھٹ اور دروازہ کے دونوں بازوؤں پر خون دیکھے گا تو وہ اس دروازے کو چھوڑ جائے گا اور ہلاک کرنے والے کو تم کو مارنے کے لیے گھر کے اندر آنے نہ دے گا۔ یہ ایک ایسی تصویر ہے جو پرانے عہد نامے میں اسرائیل کو مسیح کی حفاظت میں رکھنے کے لیے جو ہے وہ ایک تصویر جو ہے وہ پیش کی گئی، ایک بھید پیش کیا گیا، اور اس بھید کو خداوند یسوع مسیح نے اپنے منہ سے
اپنے ہونٹوں سے کچھ اس طرح ادا کیا. متی کی انجیل اس کا 20واں باب اس کی 28ویں آیت میں, چنانچہ ابن آدم اس لیے نہیں آیا کہ خدمت لے بلکہ اس لیے کہ خدمت کرے اور اپنی جان بتیروں کے بدلے فدیے میں دے. مسیح اسرائیل کا فدیہ ہے. اور نمبر تیسرے پر مسیح انسان کا کفارہ ہے. سب سے پہلے اسرائیل اور اس کے بعد ساری دنیا. خداوند یسوع مسیح پرانے عہد نامے کا مسیح, پرانے عہد نامے کا حفاظت اور نگہداشت کرنے والا مسیح آج کی دنیا کا کفارہ ہے. پہلا یوحنا 2 باب اس کی 2 آیت. اور وہی ہمارے گناہوں کا کفارہ ہے, اور نہ صرف ہمارے ہی گناہوں کا بلکہ تمام دنیا کے گناہوں کا بھی. پترس کا یہ کہنا کہ تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے, دنیا کے لیے نوید ہے, خوشخبری ہے کہ تمہارے کفارے کے لیے وہ شخص آ چکا ہے جس کا انتظار جو ہے وہ صدیوں سے تم کر رہے تھے. اور پھر کلام مقدس رومیو کے خط میں یوں ہم سے مخاطب ہے, 3 باب 25ویں آیت. اسے خدا نے اس کے خون کے باعث ایک ایسا کفارہ ٹھہرایا جو ایمان لانے سے فائدہ مند ہو, تاکہ جو گناہ پیشتر ہو چکے تھے اور جن سے خدا نے تحمل کر کے ترا دی تھی ان کے بارے میں وہ اپنی راست بازی ظاہر کرے. تو مسیح دنیا کا کفارہ ہے اور دنیا کو وہ اپنی راست بازی میں شریک کرتا ہے. اور پھر پہلا تموتھیوس اس کا 6 باب 12ویں آیت میں ہمیں کیا تلقین ہے. آج ہم کیا اس آیت سے سیکھتے ہیں؟ آج اس ورد میں ہمارے لیے کیا سبق ہے؟ تو پولس رسول تموتھیوس کو خط لکھتے ہوئے کہتے ہیں 6 باب اس کی 12ویں آیت, پہلا تموتھیوس, ایمان کی کشتی لڑ, اس ہمیشہ کی زندگی پر قبضہ کر لے جس کے لیے تو بلایا گیا تھا, اور بہت سے گواہوں کے سامنے اچھا اقرار کیا تھا. پترس کے اس اقرار سے خداوند جو ہیں خوش ہوئے. انہوں نے کہا میرے باپ نے وہ راز جس کو آج تک راز رکھا گیا پترس تیرے اوپر عیاں کر دیا ہے. پترس تجھے اس راز کا اعلان کرنے کے لیے چنا گیا ہے. اب ہمیں تموتھیوس کی طرح, پترس کی طرح, پالوس کی طرح اور دوسرے شاگردوں کی طرح اس ایمان کی اچھی کشتی لڑنا ہے, کیونکہ ہماری جنگ, ہماری لڑائی خون اور گوشت سے نہیں بلکہ شرارت کی ان روحانی فوجوں سے ہے جو آسمانی مقاموں میں ہیں. اور پھر وہ کہتے ہیں 2 تموتھیوس 4 باب 7ویں آیت, میں اچھی کشتی لڑ چکا, میں نے دوڑ کو ختم کر لیا, میں نے ایمان کو محفوظ رکھا. اگر آپ سامنے ہیں, قیادت میں ہیں, رہنمائی میں ہیں, تو آپ دوسروں کے لیے ایک نمونہ ہیں, آپ ایک دوسروں کے لیے تحریک ہیں, آپ دوسروں کی زندگی کا مقصد ہے. اس لیے پالوس جب یہ کہتا ہے اچھی کشتی لڑ, تو وہ یہ بھی کہتا ہے میں اچھی کشتی لڑ چکا. اور پھر 2 تموتھیوس کی 1 باب کی 6 آیت میں وہ کہتا ہے
इसी सबब से मैं तुझे याद दिलाता हूं कि तू खुदा की उस नेमत को चमका दे जो मेरे हाथ रखने के बायस तुझे हासिल है। खुदा ने पतरस के ऊपर अपने बेटे का इजहार कर दिया। खुदा ने पतरस के ऊपर अपने मकसद को खोल दिया कि मेरा बेटा तुम्हारे दरमियान मौजूद है, मेरा बेटा तुम्हारा मसीह तुम्हारे दरमियान मौजूद है। अब तुम्हें याद रखना है और तुम्हें इस मकसद को जो खुदावंद ने तुम्हारे सुपुर्द किया है उसको दुनिया के लिए मसले राह बनाना है। आइए आज हम अपनी जिंदगियों पर सोचें कि हमारी गुफ्तार कैसी है। क्या हमारी गुफ्तार फजल और नमकीनी से भरपूर है? क्या हमारा किरदार तरक्की और कामरानी अता कर रहा है दूसरों को? क्या हमारे अमाल से दूसरों के लिए जो है हम जान देने के लिए तैयार हैं, या हमारे तासीर काम कर रही है? जो हम दुनिया में करते हैं लोग उसको अपनाते हैं, लोग हमारे नक्शे कदम पर चलते हैं, लोग हमारे पीछे आना चाहते हैं क्योंकि हम खुदावंद के पीछे जा रहे हैं। और जिस तरह पौलुस ने कहा तुम मेरी मानंद बनो, मैं मसीह की मानंद बनता हूं। आइए आज इस दलेरी को अपने अंदर पैदा करने के लिए खुदावंद यीशु मसीह की कोई ना कोई अपने अंदर पहचान रखे, उसको शख्सी तौर पर जाने, उसको अफाली तौर पर ना जाने, क्योंकि अफाली तौर पर वो उनके लिए जाहिर होने के लिए आया जिनकी आंखों को बंद कर दिया गया था। शख्सी तौर पर उसको जाने, उसके साथ वक्त गुजारें और उसे अपनी जिंदगी में काम करने दें। खुदावंद इस कलाम के सबब से मुझे और आप सबको बड़ी बरकतों से नवाजे। आइए दुआ करें। हमारे दरमियान उस्ताद मोहतरम तशरीफ फरमा है, तो दरख्वास्त की जाती है कि कलाम खुदा के लिए दुआ करें और जमात को कलमात बरकत के साथ रुखसत करें।